علیکم جی، امید کا نام سارے والو شو، میں شکل چودھری تے جناب بون میں پجی آئے تھے تھی پہلے پارٹ نمبر ون جی تک دسیا سی وہ بنی دربار نہ پورا، تے ہوں میں اتنے اپر آئی گیا دربار پر بیٹھ کے اپر حضرت غریب علی شاہ نے اتنے تھی دسنے ڈیٹیل تے یہ جناب انہوں نے بیٹھک ویرا سی جتنے بہنے ہونے سن ایسا چیک کر سکنے ہو، پلائیاں بھی یہ بڑی پرانی تے مزید جیڑی وہ سائیں مقبول صاحب اور جڑے عرض کرنے نا کہ جنڈ ایک مطلب ٹیلا جا لایا اس نے تے تکو یہ جنڈ کتنی بڑی ہے ہے بھی 300-400 سال پرانی ہے تے تسا چیک کر سکنے ہو کہ نال ایک پتھر بھی نال کھڑا کیتا اس نے اس جنڈی نال اس ذرا چیک کرائی چھنے ہیں وہ پتھر بھی کہڑی سائڈ ہے پلی سائڈ ہے وہ اندر جانے ہیں ادھر دسنے ہیں تسیں کہ ولی اللہ نے یہ بڑی بڑی کرامات ہوئی ہیں کہ وہ زیادہ تر جڑی ولی اولیاء ہونے نا یہ رپوش رہنے نا اے تے کی سکنے اے پتھر ہے جڑا اس دور نا جڑا نال جنڈی نے کھڑا کیتا اس نے ہوں تھی دسنے ہاں کہ جڑے نا تالاب وغیرہ بنایا سی بعد سائڈا نہ کنکریٹ وغیرہ کیتا نے پہلے سائڈا نال پتھراں نال جس طرح دریا سے پتھر لائے ہونے سن جس طرح لائے ہونے سن ایسا تالاب تک ہی سکنی ہو اس تالاب نے پانی نال اگر تساں جس کی کوئی خارش وغیرہ وہ منہ تو سی پورا جسم تو سی تو خارش وغیرہ تو تارو تار اچھو اس سلام کرو تو پانی نال منہ پورا جسم تو سو تو اللہ پاک انہاں ولی اولیاء نے وسیلے نال شفا بخشی تو مزید جناب میں تسیں اپنی ایک واری پہلے بھی اس چیز دسی تھی کہ میں اتوں ہمارے منہ پر پورے چہرے پر چھالے سن اتنے تک کنڈی تک تو جناب میں سردار علیم جڑا سپیشلسٹ جلد والا اس نے کوئی دوائیاں میرا دیاں اور بھی بڑے چارے کیتے یہ جڑی دوست سی نا ہمارے ایک اس شراغ پر کنڈی پر اس نے پر بڑی ساری دوست اس کنڈی نے برابر مطلب ٹھڈی نے برابر سی تو ماشاء اللہ میں اتنے پکا عقیدت یقین رکھا اللہ پاک شفا بخشی ہے تو میں اتنے تارو تار اچنا ہونا سا تو اس پانی نال مٹی خارج کرنا سا لانا سا پورے منہ پر کنڈی تک تو یقین منو کہ چھالے بھی بالکل ختم ہوئی گئے اس تو بعد جڑا نا شرگ پر مطلب گدو سی اس نے آپریٹ میں کرانا سی آپریشن اس نے تو بھی اللہ تعالیٰ جڑا نا انہیں ولی اولیاء نے وسیلے نال شفا بخشی ہے تے اللہ نا بہت بہت ہی کرم ہوئے تے جناب یہ دسنے نا مقصد ہے کہ ولی اولیاء نے جڑے نا انہیں وسیلے نال جڑیاں کرامات سن ہونی نا انہیں تھوڑا جا سوشل میڈیا پر تھوڑا جا دسنا بھی چاہیے ہے کہ سارے علاقے بچے ملوٹ بچے بیٹھک ہے جتنے تساں چو تارے چو تے ایک ہے بھائی تسا کسی چیز نہ کرے یہ پانی یہ جاتا ہوا جا کیونکہ پلائیاں نزدیک جی انہوں نے اپنی چلری پینی ہے سبل جا پانی ہو جانا
नारे पूरे म्हल्ले न इत्थै पानी इशना होऐ ते तुसां यकीन करी दा इत्थूं अगर मतलब जिन्ने खारिश ऐ मुंह पर छाले न पूरे जिसमें जिन्ने छाले न ते तुसां यकीन करी दा इत्थै अगर असो ते जरूर इंशाल्लाह फैज भी तुसें हासिल होसी इंशाल्लाह ते अपनी दुआवां याद रखे अल्लाह सुने ना।